ایک دو شیزہ سڑک پر دھوپ میں ہے بے قرار، چوڑیاں بجتی ہیں کنکر کوٹنے میں بار بار۔ چوڑیوں کے ساز میں یہ سوز ہے کیسا بھرا، آنکھ میں آنسو بنی جاتی ہے جس کی ہر صدا۔ گرد ہے رخسار پر زلفیں اٹی ہیں خاک میں، نازکی بل کھا رہی ہے دیدائے غم ناک میں۔ ہو رہا ہے جذب مہر خوں چکاں کے روبرو، کنکروں کی نبض میں اٹھتی جوانی کا لہو۔ دھوپ میں لہرا رہی ہے کاکل عنبر سرشت، ہو رہا ہے کم سنی کا لوچ جزوِ سنگ و خشت۔ پی رہی ہیں سرخ کرنیں مہر آتش بار کی، نرگسی آنکھوں کا رس میں چمپئی رخسار کی۔ غم کے بادل خاطر نازک پہ ہیں چھائے ہوئے، عارض رنگی ہیں یا دو پھول مرجھائے ہوئے۔ چیتھڑوں میں دیدنی ہے روئے غمگین شباب، ابر کے آوارہ ٹکڑوں میں ہو جیسے ماہتاب۔ اف یہ ناداری میرے سینے سے اٹھتا ہے دھواں، آہ اے افلاس کے مارے ہوئے ہندوستاں۔ حسن ہو مجبور کنکر توڑنے کے واسطے، دست نازک اور پتھر توڑنے کے واسطے۔ فکر سے جھک جائے وہ گردن تو فے لیل و نہار، جس میں ہونا چاہیے پھولوں کا ایک ہلکا سہار۔ آسماں جانے طرب کو وقف رنجوری کرے، صنف نازک بھوک سے تنگ آ کے مزدوری کرے۔ اس جبیں پر اور پسینہ ہو جھلکنے کے لیے، جو جبین ناز ہو افشاں چھڑکنے کے لیے۔ بھیک میں وہ ہاتھ اٹھیں التجا کے واسطے، جن کو قدرت نے بنایا ہو حنا کے واسطے۔ نازکی سے جو اٹھا سکتی نہ ہو کاجل کا بار، ان سبک پلکوں پہ بیٹھے راہ کا بوجھل غبار۔ کیوں فلک مجبور ہوں آنسو بہانے کے لیے، انکھڑیاں ہوں جو دلوں میں ڈوب جانے کے لیے۔ مفلسی چھانٹے اسے قہر و غضب کے واسطے، جس کا مکھڑا ہو شبستان طرب کے واسطے۔ فرط خشکی سے وہ لب ترسیں تکلم کے لیے، جن کو قدرت نے تراشا ہو تبسم کے لیے۔ نازنینوں کا یہ عالم مادر ہند آہ آہ،
کس کے جورے ناروا نے کر دیا تجھ کو تباہ، خون برستا تھا کبھی دن رات تیری خاک پر، سچ بتا اے ہند تجھ کو کھا گئی کس کی نظر، باغ تیرا کیوں جہنم کا نمونہ ہو گیا، آہ کیوں تیرا بھرا دربار سونا ہو گیا، سر برہنہ کیوں ہے وہ پھولوں کی چادر، کیا ہوئی اے شب تاریک تیری بزم اختر، کیا ہوئی، جس کے آگے تھا کمر کا رنگ پھیکا، کیا ہوا اے عروس نو تیرے ماتھے کا ٹیکا، کیا ہوا، اے خدا ہندوستاں پر یہ نحوست تا کجا، آخر اس جنت پہ دوزخ کی حکومت تا کجا، گردن حق پر خراش تیغ باطل تا بکے، اہل دل کے واسطے طوق و سلاسل تا بکے، سرزمین رنگ و بو پر عکس گلخن تا کجا، پاک سیتا کے لیے زندان راون تا کجا، دست نازک کو رسن سے اب چھڑانا چاہیے، اس کلائی میں تو کنگن جگمگانا چاہیے،